بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فاطمہ اسلام اکیڈمی میں آپ سب کو خوش آمدید. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھیں اور تمام مشکلات، پریشانیوں اور بیماریوں سے محفوظ رکھیں. آج کا جو وظیفہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، یہ حضرت علی کا بتایا ہوا دولت کا وظیفہ ہے. یہ بہت ہی ببرکت اور مجرب وظیفہ ہے. یہ وظیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو بتایا جو کہ غریب اور لاچار غلام تھا اور قرض میں جکڑا ہوا تھا. اس وظیفہ کی برکت سے وہ شخص دولت سے مالا مال ہو گیا. آپ نے بھی اس وظیفہ کو اپنے اللہ پر یقین رکھ کر کرنا ہے. انشاءاللہ آپ بھی دولت مند ہو جائیں گے. اس وظیفہ کی بدولت آپ کی تمام پریشانیاں اور آپ کی زندگی میں جو بھی مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائیں گی. اگر آپ کو پیسوں کی بہت زیادہ ضرورت ہو اور آپ نے کسی کا قرض دینا ہے تو اس کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی فائدہ مند ہے. اس وظیفہ کو کرنے سے آپ پر اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور مہربان ہوں گے. تو اس عمل کو جاننے کے لیے آپ نے ویڈیو کارڈ تک ضرور دیکھنا ہے. اور اگر میرے چینل فاطمہ اسلام اکیڈمی کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو بآسانی مل سکے. اگر آپ بہت زیادہ غربت اور تنگ دستی میں گرے ہوئے ہیں اور قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں تو اس وظیفہ کی برکت سے آپ کو ان تمام مشکلات سے چھٹکارا حاصل ہوگا اور آپ کو قرض سے بھی نجات حاصل ہوگی. ایک مرتبہ حضرت علی کے پاس ایک غلام شخص آیا اور اس نے کہا کہ میں قرض کے ذریعے یعنی قسطوں سے غلامی سے آزاد ہوا ہوں. اب میں قرض کے بوجھ تلے دب گیا ہوں اور میں وہ قرض اتار نہیں سکتا. وہ قرض مجھے ایک پہاڑ لگتا ہے. آپ کوئی ایسا عمل بتائیں تاکہ میں وہ قرض ادا کر سکوں. اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں تمہیں وہ دعا سکھاتا ہوں جو مجھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائی تھی اور فرمایا تھا کہ اگر تم پر پہاڑ جتنا بھی قرض ہوگا وہ اتر جائے گا اور اللہ تعالیٰ ایسے اسباب پیدا کریں گے کہ تمہارا وہ قرض خود بہت ادا ہو جائے گا اور اس دعا سے انشاءاللہ تمہیں بھی قرض سے نجات حاصل ہوگی. تو وہ دعا یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اکفنی بے حلالے کا ان حرامے کا و اہنینی بے فضلے کا امن سواگ. اے اللہ مجھے حلال دے اور حرام سے بچا اور اپنا فضل دے کر اپنے سوا دوسروں سے بے نیاز کر دے. آپ نے اس دعا کو روزانہ 21 مرتبہ صبح شام پڑھنا ہے. اگر آپ کو فائدہ ہو تو آپ 100 مرتبہ روزانہ پڑھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو غربت اور مفلسی سے نجات دیں گے اور آپ کو کسی کا محتاج نہیں کریں گے. اگر آپ پر زیادہ قرض ہے تو اس عمل سے آپ کو انشاءاللہ قرض سے بھی نجات حاصل ہوگی. آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے اور اسے اپنی زندگی کا معمول بنانا ہے. انشاءاللہ آپ کو کامیابی حاصل ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے اپنے لائک کرنا ہے اور میرے چینل فاطمہ اسلام اکیڈمی کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو مل سکے.